ميري أول. ذكر اس کا ہے محمد کے محبت سے اتفاق سے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آج جو قافلہ سفر محمود سے جا رہا ہے ان کی تعداد ایڈمنسٹریشن کے بقول 28 ہے اور 10 تاریخ 85 افراد پر مشتمل حجاج کرام کا قافلہ اسی ادارے سے روانہ ہوگا اس کے بعد 17 تاریخ پھر 4 حجاج کرام بطرف حج بیت اللہ سفر محمود پر روانہ ہوں گے اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں میں مدینے جا میں والوں
جو پورا کشتوار کا گروپ ہے اس کو بھیجا جائے گا تو ضلع انتظامیہ کی طرف سے ہماری ٹیم آپ کے ساتھ پورا آگے تک جائے گی آج ہمارے سی ایم او صاحب بھی آئے ہوئے ہیں ایس ڈی پی صاحب بھی ہیں مجھے بتایا گیا تحصیلدار صاحب بھی جا رہے ہیں ان کے والد بھی کیونکہ حج پہ جا رہے ہیں تو وہ بھی آپ کے ساتھ ساتھ ہی پورا پہنچیں گے مجسٹریٹ ڈیوٹی پہ تو یہی ہماری کوشش رہے گی کہ آپ لوگ اچھے سے سیفٹی کے ساتھ اور پورے انتظام کے ساتھ اپنا حج پورا کر پائے پہلے بھی جب میں نے میٹنگ لی تھی تب کچھ امپورٹنٹ باتوں پہ زور دیا تھا جس میں آپ کو کیسے اپنے موبائل کا دھیان رکھنا ہے اگر کھو بھی جاتا ہے تو کمیونیکیٹ کیسے کرنا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ہیلپ لائن نمبرز کیا آپ کے رہے ہیں آئی ایس جی نمبرز کے تھرو کیسے کمیونیکیٹ کرنا ہے ان ساری باتوں پہ زور تھا ابھی کیونکہ آج خوشی کا موقع ہے امام صاحب بھی آئے ہوئے ہیں اور سبھی اشتہار کے جتنے بھی ہمارے سینئر ممبران ہیں پورے لوگ ادھر آج آئے ہوئے ہیں اسلامیہ خریدیا میں ان کا بھی پورا ایڈمنسٹریشن یہاں پہ بیٹھا ہوا ہے تو زیادہ سمے نہیں لوں گا ہمارے یہاں سے جتنے بھی لوگ جا رہے ہیں ان کے ساتھ ہماری ٹیم تھوڑی آگے تک جائے گی سنٹر کا راستہ آپ کے لیے اوپن ہے اور میری یہی دعا رہے گی اوپر والے سے کہ آپ لوگ پورے کشتواڑ کے لیے امن شانتی کا پیغام لے کے آئے ہمارے لیے دعا لے کے آئے اور جب آپ لوگ جائیں تو کشتواڑ جموں کشمیر اور پورا کنٹری اس کا پیغام پوری دنیا تک لے کے جائے اور سب کے لیے دعائیں لے کے آئے تھینک یو سو مچ